صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. محترم ناظرین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت، گھروں میں بیٹھ کر سن رہی میری مائیں اور بہنیں، ہر دور میں لوگ گناہوں کی طرف دوڑتے رہے اور ماحول خراب ہوتا رہا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی تعلیمات کو یاد دلانے کے لیے اور لوگوں کو ذہن نشین کرانے کے لیے کسی نہ کسی بندے کو، کسی نہ کسی جماعت کو کھڑا فرماتا رہا. حضرت آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت آقا نامدار مدنی تاجدار احمد مجتبی محمد مصطفیٰ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام آئے، تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک ہی مشن تھا کہ لوگ اللہ کو ماننے والے ہو جائیں اور اللہ کی تعلیمات کو ماننے والے ہو جائیں، شریعت پر عمل کرنے والے ہو جائیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے نظام بنایا تھا کہ ہر دور میں جس دور کے اعتبار سے جیسا نبی ہونا چاہیے تھا، جن حالات کا سمجھوتا اور جن حالات کو برداشت کرنے والے، جس کے اندر جیسی طاقت ہوتی، جیسا معجزہ ہوتا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس نبی کو ویسے اتارتے یا انبیاء کو اتار کر اس دور کے لوگوں کے مطابق کے معجزات اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دے دیتے. بہرحال ہر نبی کا ایک ہی منشا رہا، وہ منشا کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ، اللہ کی ماننے والے ہو جاؤ، اللہ کو ماننے والے ہو جاؤ. اس کے علاوہ ہمارے لیے دنیا کے اندر کوئی بھی کام نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر دور میں حضرات انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کو اتارا. انبیاء کا دور ختم ہوا، اس کے بعد حضرات صحابہ کا دور شروع ہوا. صحابہ کا دور بھی یہی، صحابہ کے دور میں بھی یہی باتیں چلتی رہی کہ اللہ کے بندے کیسے اللہ سے لینے والے ہو جائیں. پھر اس کے بعد اولیاء کا دور آیا، اور آج بھی دنیا کے اندر بہت سارے ایسے اللہ والے موجود ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ ہماری طرف سے اللہ کے بندوں کو اللہ کا راستہ مل جائے، رسول اللہ کا راستہ مل جائے، اور ان کی زندگی کا مقصد بن چکا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے کو وہ اختیار کر لیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے بندے اللہ کی طرف آ جائیں. انہوں نے اپنی بیویوں کو چھوڑا، اپنے بچوں کو چھوڑا، حالات سے منہ پھیرتے رہے، حالات سے سمجھوتا کرتے رہے اور اللہ کے راستے میں نکلتے رہے. ہر دور میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دور کے اعتبار سے اللہ نے کام لیا. حضرات انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد حضرات صحابہ کا دور چلا، اولیاء کا دور چلا، خانقاہوں کا دور چلا اور مدارس کا دور چلا. ہر دور میں اللہ نے الگ الگ طریقے کے کام لیے، لیکن اس دور میں 7 سال کے اندر، 100 سال کے درمیان میں
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کام کو انجام دینے کے لیے ایک جماعت کو بنایا جس جماعت کا نام دعوت و تبلیغ ہے۔ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس دعوت و تبلیغ کی بنیاد رکھنے والے، اس کام کو شروع کرنے والے۔ شروع میں بڑی تکلیفیں حضرت کو ہوئیں، بہرحال دعوت کا کام شروع ہوا، کیسے شروع ہوا اس سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ آخر کون تھے، کیا تھے، کیسے ولی تھے اور کیسے ماں باپ کے پیٹ میں انہوں نے جنم لیا تھا اور کس ماحول میں وہ پل رہے تھے، پڑھ رہے تھے اور اپنی زندگی کو کیسے انہوں نے وقف کیا۔ زندگی گزارنا آسان ہے، زندگی گزارنا آسان ہے اپنی بیوی کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے لیے، اپنے خاندان رشتہ داروں اقارب کے لیے، لیکن ان سے جا کر پوچھو میرے دوستوں جنہوں نے اپنی بیوی کی طرف پلٹ کر نہیں دیکھا، حقوق جتنے ادا کرنا تھا ادا کرتے رہے، بیوی کو مقصد نہیں سمجھا، اپنے بچوں کو مقصد نہیں سمجھا، اپنی ذات کو مقصد نہیں سمجھا، اپنے رشتہ داری کو مقصد نہیں سمجھا، جو نکل چکے اللہ کے راستے میں اور کرتے رہے کرتے رہے، اتنا کیا اتنا کیا، اپنی آخری سانس میں بھی اللہ کے راستے میں انہوں نے اپنی جانوں کو قربان کر دیا۔ ان سے پوچھو کہ دین کا کام ہے کیا، دین کا کام ہوتا کیا ہے۔ انہی بزرگوں میں سے اور صحابہ کی صفت رکھنے والوں میں سے ایک ولی کامل اس دور کے، اس صدی کے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ گزرے ہیں۔ حضرت کے والد کا نام اسماعیل تھا، حضرت کو دو بیویاں تھیں، ایک بیوی کے انتقال کے بعد دوسری لڑکی سے حضرت نے شادی فرمائی اور دوسری بیوی سے، پہلے بیوی سے ایک بیٹے تھے، دوسری بیوی سے دو بیٹے ہوئے، جن کے اندر حضرت مولانا یحییٰ صاحب اور دوسرے بیٹے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ۔ یہ دو بیٹے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے میں آتا ہے کہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ بچپن میں بہت زیادہ شریر تھے، بہت زیادہ شریر تھے، اسی لیے حضرات علماء فرمایا کرتے ہیں اپنے بچوں کو نہ مارا کرو، نہ ڈانٹا کرو، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کون سے بچے سے کیا کام لے گے وہ دنیا کا کوئی آدمی نہیں جانتا۔ ہم اپنے بچے کو مارتے ہیں، ڈانٹتے ہیں، اسے گالی گلوچ کرتے ہیں، اس کی تربیت کرو، ایسی تربیت کرو کہ وہ بچہ اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے جیے۔ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پڑھ کر فارغ ہونے کے بعد دل کے اندر ایک شعلہ تھا، ایک ولولہ تھا، ایک فکر تھی امت کی، ایک کڑہن تھا امت کا کہ امت کو کیسے صحیح راستہ بتایا جائے، کیسے امت کے اندر نمازیں زندہ ہو جائیں، کیسے امت کے اندر دینداری آ جائے، کیسے سنتیں زندہ ہو جائے، کیسے امت اللہ کے راستے میں اپنا وقت نکالنے والی ہو جائے، کیسے امت سود سے بچے، دھوکے سے بچے، جھوٹ سے بچے، بے حیائی سے بچے اور الٹی سیدھی حرکتوں سے بچے، کیسے اللہ کے منشے پر آ جائے، کیسے رسول اللہ کے منشے پر آ جائے۔ یہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی فکر تھی۔ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس فکر کو لے کر چل پڑے۔ حضرت کی ولادت 13003 میں 13003 میں ہوئی اور حضرت کا بچپن اپنے نانی یال میں گزرا، کاندھلا کے اندر، جہاں حضرت مولانا زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا بچپن گزرا، وہاں حضرت کا بچپن گزرا اور اس گاؤں میں کاندھلا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بعض گاؤں پر ایسی نگاہ رکھتے ہیں، بعض شہروں پر اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی نگاہ رکھتے ہیں جہاں
اللہ کی نگاہ پڑ جاتی ہے، وہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے داعیوں کو پیدا کرتے ہیں، اپنے اولیاء کو پیدا کرتے ہیں، اپنے علماء کو پیدا کرتے ہیں۔ انہی بستیوں میں سے ایک بستی ایسی ہے کاندلا، جس پر اللہ کی نظر تھی، وہاں سے بڑے بڑے اکابر نکلے، بڑے بڑے اکابر نکلے، جن اکابر کی وجہ سے دعوت و تبلیغ کو پہچانا گیا۔ بہرحال یہ اکابر تھے، بڑے اللہ والے تھے۔ یہ مرد تو مرد، عورتوں کا عالم کیا ہوگا؟ بچے جب پیدا ہوتے ہیں نا، بچوں پر ماں باپ کا اثر ایسے ہی نہیں پڑتا، بچوں پر ماں باپ کا اثر بیکار ایسے ہی نہیں پڑتا، بہت زیادہ اثر پڑتا ہے ماں باپ کا بچوں پر۔ اگر ماں باپ دیندار ہیں، واللہ الا ماشاءاللہ، کبھی کبھار ہو سکتا ہے، ورنہ ماں باپ کی دینداری بچوں کو دیندار بناتی ہے، ماں باپ کی بے دینی بچوں کو بے دین بناتی ہے۔ حضرت پیران پیر غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ علیہ، کون واقف نہیں ہے حضرت سے، کیا سنی مسلک سے تعلق رکھنے والے، کیا دیوبندی مسلک سے تعلق رکھنے والے، کیا بریلویت سے تعلق رکھنے والے، کیا اہل حدیث سے تعلق رکھنے والے، ہر کوئی حضرت پیران پیر غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ علیہ کو جانتا ہے۔ حضرت کے سلسلے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت کے ابا، حضرت کے ابا کا نام پیر محمد فقیر تھا، کیا نام تھا؟ پیر محمد فقیر جنگی دوست رحمت اللہ علیہ، پیر محمد فقیر جنگی دوست رحمت اللہ علیہ، حضرت پیران پیر کے ابا کا نام، اور امی کا نام حضرت فاطمہ۔ اکثر فاطمہ کے پیٹ سے نکلنے والی اولاد پیران پیر ہی بنا کرتی ہے، حضرات حسنین ہی بنا کرتی ہے، میرے دوستو حضرت ٹیپو سلطان شہید ہی بنا کرتی ہے۔ اپنی بچیوں کا نام فاطمہ رکھو، فاطمہ کے نام میں بڑی برکت ہے، حضرت فاطمہ کے نام میں بڑی برکت ہے۔ اور حضرت فاطمہ کے بچے حضرت حسن اور حسین تو تھے ہی، جو رہتی دنیا تک کے لیے سبق چھوڑ کر گئے، رہتی دنیا تک کے لیے جن کی زندگی نمونہ بن چکی۔ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی امی کا نام فاطمہ تھا۔ دنیا والے اگرچہ کہ حضرت ٹیپو سلطان کو جو بازو پارٹی والے، بازو کی پارٹی والے اگرچہ کہ حضرت ٹیپو سلطان کو دہشت گرد کہا کرتے ہیں، لیکن ان کی ماں نے ان کو کیسا جنا نہیں معلوم، حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ جیسا ولی، حضرت ٹیپو سلطان جیسا ولی اس دور میں شاید ہی پیدا ہوا ہو جس دور میں حضرت ٹیپو سلطان۔ بہرحال حضرت ٹیپو سلطان کی ماں کا نام بھی فاطمہ، اور حضرت پیران پیر غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ علیہ کی امی کا نام بھی فاطمہ۔ بہرحال ایک مرتبہ حضرت جنگی دوست رحمت اللہ علیہ ایک ندی کے کنارے سے گزر رہے تھے، الٹی جانب، ندی ادھر سے بہ رہی تھی، یہ الٹی جانب گزر رہے تھے، بڑی بھوک تھی، شدت کی بھوک اور پیاس تھی، ندی سے پانی پیا، پیتے ہوئے سامنے بہتا ہوا ایک سیب آ گیا۔ حضرت جنگی دوست رحمت اللہ علیہ نے اس سیب کو اٹھا کر تھوڑا سا سیب کھا لیا، تقریباً بھوک کی وجہ سے آدھا سیب کھا لیا۔ اندر سے ایک بات پیدا ہوئی، جنگی دوست یہ تم نے کیا کیا، کسی غیر کے کھیت کے درخت سے گرا ہوا سیب تم نے بغیر اجازت کے تم نے کھا لیا، یہ تم نے کیا کیا؟ دل کے اندر بے قراری شروع ہوئی۔ یہ کون تھے؟ حضرت پیران پیر کے ابا۔ آج کے دور میں کیا کہتے ہیں، آج کے دور میں کیا ہوتا ہے، بعد میں دیکھیں گے کہتے، لیو حضرت، ہوتا نہیں ہوتا، بعد میں دیکھیں گے کہتے، کسی نے بھولے سے کسی کی کاڑی کو توڑ دیا،
ایک بہت زیادہ دیندار آدمی، کتابوں میں لکھا ہے واقعہ، بغیر اجازت کے درخت کی ایک کاڑی، ٹہنی نہیں، ایک معمولی کاڑی توڑا، انتقال ہوا، کسی کے خواب میں وار، پوچھا گیا کہ کیا ہوا، انہوں نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری زندگی کی عبادت کو ایک طرف رکھ کر ایک کاڑی جو بغیر اجازت کے میں نے توڑی تھی، اس کی وجہ سے اللہ نے مجھے پکڑا، اللہ نے مجھے پکڑا. تو یہ ہوتا بغیر اجازت کے، ہم لوگ کسی کے بھی چیز کو ہاتھ لگاتے ہیں، بعض مرتبہ مساجد کے سامنے چپل چھوڑے ہوتے ہیں، ان چپلوں کو پیروں سے مار کر اپنے چپل پر راستہ بنا دیں، حقوق العباد میں ہے، اللہ اس کا حساب لے. کوئی آدمی بازو وضو بنا رہا، بازو وضو بنا رہا، اکثر ایسے مسائل دیکھنے میں ملتے ہیں، بازو وضو بنا رہا اور یہ آدمی، وضو بنانے والا آدمی اس کے بازو میں بیٹھ کر زور زور سے منہ پر پانی اچھال رہا ہے، حقوق العباد ہے، اس پر چھینٹے اڑیں گے، کل قیامت کے دن اللہ پکڑے. کتنی باریکی کی بات میں آپ حضرات کے سامنے رکھ رہا ہوں، اس کا خاص خیال رکھ کر زندگی گزاریں کہ میری طرف سے میرے بھائی کو تکلیف نہ ہو، میری طرف سے میرے بھائی کو تکلیف نہ ہو. بعض لوگ، بعض نوجوانوں کو دیکھا گیا، اللہ معاف فرمائے، اگر میں کہوں تو لوگ کہتے ہیں کہ مولانا بہت زیادہ بولتے ہیں. اللہ بھی کیا کرتا ہے، قرآن پاک کے اندر فرماتا ہے، کبھی فرعون کی مثال دے کر فرماتا ہے، کبھی حامان کی مثال دے کر فرماتا ہے، اپنے نافرمان بندوں کی مثال دے کر فرماتا ہے، اور سب سے بڑھ کر شیطان کا نام اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے قرآن پاک کے اندر لیتا ہے. میں اگر آج کے لوگوں کا نام لے لوں تو کیا فرق پڑے گا؟ اللہ کی سنت ہے نا، جو لوگ گنہگار ہوتے ہیں ان گنہگاروں کا نام لے کر عبرت کے لیے لوگوں کے سامنے لا کر رکھو، یہ اللہ کا منشا ہے. کوئی گناہ ہمارے معاشرے کے اندر چلتا ہے، کون سا گناہ ہے اس کی نشاندہی کرو، یہ اللہ کا منشا ہے. زنا، اگر میں مسجد کے اندر کھڑے ہو کر یہاں پر زنا کہوں لوگوں کو برا لگے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر فرمایا زنا سے بچو. کیوں فرمایا اللہ نے؟ کیا حضرت مسجد میں کھڑ کو زنا کا نام لیتی نہ تمہیں لیے جاکی، مسجد میں کھڑ کو خان صاحب کا نام لیتی نہ، اللہ بولو اپنے اللہ سے، اے اللہ تو فرعون کا نام قرآن میں لیے جاکی، تو حمام کا نام قرآن میں لیے جاکی. اللہ تبارک و تعالیٰ مثالوں کے طور پر کبھی مچھر کا نام لیتے ہیں، اللہ واللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضہ، اللہ کو شرم نہیں آتی مچھر کی مثال بیان کرنے سے، اللہ کو شرم نہیں آتی مچھر. کبھی نمل کا نام اللہ تبارک و تعالیٰ لیتے ہیں، کبھی خنزیر کا نام اللہ تبارک و تعالیٰ لیتے ہیں، کبھی بندر کا نام، قرط کا نام اللہ تبارک و تعالیٰ لیتے ہیں، کبھی میت کو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک کے اندر بیان کرتے ہیں، کبھی بقرہ کہہ کر گائے کا نام اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک کے اندر بیان کرتے ہیں. اگر میں یہاں مسجد میں کھڑے ہو کر مثال کے طور پر حالات کو سامنے رکھ کر کوئی بات کہوں، لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے، اب کرو اپنے اللہ پر اعتراض کہ اے اللہ، تیری پوتر قرآن کے اندر، تیرے پاک قرآن کے اندر، تیرے پیارے قرآن کے اندر تو شیطان کا نام کیوں لے رہا ہے، تو فرعون کا نام کیوں لے رہا ہے، تو حامان کا نام لے کیوں لے رہا ہے، تو اپنے نافرمانوں کا نام کیوں لے رہا ہے، اور اللہ سے پوچھو اے مالک، تیرے اتنے بڑے قرآن کے اندر تو نے مچھر کا نام لیا. یہی کچھ کہا کرتے تھے کفار مکہ، آج لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے، یہی کچھ کہا کرتے تھے کفار مکہ کہ تمہارا کیا خدا ہے، تمہارا کیا خدا ہے جو معمولی مچھر کی مثال لیتا ہے، تمہارا کیسا خدا ہے مچھر کی مثال لیتا ہے. اللہ نے فوراً آیت کو نازل فرمایا،
اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضہ، اللہ تبارک و تعالی مچھر کی مثال بیان کرنے سے کبھی نہیں شرماتا، کبھی نہیں شرماتا۔ اگر میں واٹس اپ کا نام لوں، فیس بک کا نام لوں اور فلاں فلاں کا نام لوں، لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے، میں نہ کہوں تو کیا پوجاری آ کر کہے گا؟ میں نہ بتاؤں تو کون آ کر بتائے گا؟ میرے دوستو، کیا ہے ہمارے پاس اتنی اچھی سہولت کہ ہمارے سامنے آج کے حالات کو رکھ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حالات کو سامنے رکھ کر بیان فرمایا کرتے تھے، یہ گناہ حرام ہے، ایسا کرنا حرام ہے، اپنی ماں کی نافرمانی کرو نہ کرو، اپنی بیوی کی نافرمانی نہ کرو، اپنی بیویوں کو تکلیف نہ پہنچا، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے۔ لوگ کہتے ہیں قرآن کہو حدیث کہو، یہ قرآن نہیں تو کیا کلب کی کوئی کتاب میں آپ حضرات کے سامنے پیش کر رہا ہوں؟ کیا کہہ رہا ہوں؟ یہی تو ہے جو کچھ کہا جا رہا ہے۔ گزشتہ جمعہ میں نے آپ حضرات کے سامنے عورتوں کے سلسلے میں کہا، کیا قرآن سے ہٹ کر کوئی بات میں نے کی؟ ہاں کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے، سقط لسانی ایک جملہ ہے ہمارے عربی کے اندر، اکثر حضرات علماء اس جملے کو اپنے اسباق میں استعمال کرتے ہیں، سقط لسانی۔ کیا سبقت لسانی؟ بعض مرتبہ کیا ہوتا ہے، آدمی بولتے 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 کسی چیز کی طرف آدمی کا خیال نہیں ہوتا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معاف کرنے والے ہیں، جان بوجھ کر کوئی گناہ، میں یہاں کھڑا ہو کر جان بوجھ کر کسی کے خلاف اگر کہوں تو کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ پکڑیں گے، جملوں کو پکڑیں گے۔ حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ، ثور کے معنی گائے، سفیان ثوری ثور کیوں پڑا؟ ایک مرتبہ حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ مسجد کے اندر دعواں پاؤں رکھ کر داخل ہوئے، دعواں پاؤں رکھ کر داخل ہوئے، یا حضرات علماء فرماتے ہیں سیدھا پاؤں رکھے، لیکن حضرت نے دعا نہیں پڑھی، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، حضرت نے نہیں پڑھی، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابو سفیان حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ کو اس وقت یا ثور کہا۔ کیا کہا؟ آواز آئی حضرت سفیان کو کہ کس کوئی مجھے یا ثور کہہ رہا ہے، بیل کہہ رہا ہے۔ اللہ جملوں کو پکڑتے ہیں، اللہ اعمال کو پکڑتے ہیں۔ جب کوئی یہ کہے مولانا تمہیں ایسا بولے نا ویسا بولے نا، نہیں میرے دوست، سبقت لسانی، بولتے ہوئے جان بوجھ کر نہیں، بولتے ہوئے ایک جملہ نکلے، اللہ معاف کرنے والا ہے۔ دنیا معاف کرے گی تو اللہ نہیں معاف کرے گا میرے دوست، دنیا معاف کرے گی تو اللہ کیوں نہیں معاف کرے گا؟ بہرحال جو بھی کہا جائے گا قرآن اور حدیث کی روشنی میں کہا جائے گا، جتنا بھی کہا جائے گا قرآن اور حدیث کی روشنی میں کہا جائے گا، آج کے ماحول میں میں ماحول بتا کر دین نہ بتاؤں تو پھر کیا بتا کر آپ حضرات کو میں صحیح راستہ بتاؤں؟ میرے دوستو آج کا ماحول اتنا گندا ہے، دعا کریں کہ بابری مسجد ہمارے ہاتھ سے نہ نکل جائے۔ ابھی بھی بابری مسجد کا فیصلہ وہاں چل رہا ہے، ابھی میں یہاں آفس روم میں نے کہا کہ دنیاوی اسباب ایک طرف ہیں، لیکن ہمارے گناہوں کی نحوست ہے کہ ہمارے سامنے پیشاب پینے والے کھڑے ہو کر ہمیں ڈرا رہے ہیں، ہمارے بے حیائی کی نحوست ہے، ہمارے دھوکے بازی کی نحوست ہے، ہمارے جھوٹ کی نحوست ہے، ہمارے بے دینی کی نحوست ہے، ہماری بے نمازی ہونے کی نحوست ہے، ہمارے دوسروں کے حقوق کو ادا نہ کرنے کی نحوست ہے، ہمارے ایک ایک گناہ کی نحوست ہے۔ ہمارے ہاتھ سے کبھی بابری مسجد نکلتی ہے، کبھی طلاق ثلاثہ کے نام پر مسائل اٹھائے جاتے ہیں۔ آج کے حالات کو میں نہ بتاؤں پھر کب کے حالات کو میں بتاؤں؟ اگر پرانے حالات کو میں بتاؤں آپ کہیں گے کیا مولانا پرانے باتاں بول لے تو ہی آج کے باتاں بولو، اگر آج کے باتاں بتاؤں تو لوگ کہتے ہیں مولانا آج کے باتاں بتانا مناسب نہیں ہے، لوگوں کو بلّہ کا اعتراض ہو رہا آپ کے بیان پر۔ اعتراض ہوا تو ہون دے، رہے تو رہے، نہیں تو گئے، ٹینشن نہیں ہے، لیکن قرآن اور حدیث جو کہے گا وہی ہم لوگ کہیں گے، اس کے علاوہ دوسرا نہیں کہا جائے گا۔ یہاں پر اللہ کے گھر میں کھڑے ہو کر میں کہوں
اور اللہ کی نافرمانی. بھائیو بزرگو دوستو، بھائیو بزرگو دوستو، اگر میں کہتا رہوں آپ گناہ کرتے رہیں، کل قیامت کے دن اللہ پوچھے گا کہ تو نے امت کے لیے کیا کیا، تو نے امت کے لیے کیا کیا. میں تو آپ کے گھر پر گلے کی پٹی پکڑ کر تو مسجد کو نہیں لا سکتا، اللہ سے اتنا تو کہہ سکتا ہوں باری تعالیٰ میرے تو کوئی اعمال نہیں ہے، سارے گناہوں میں میں لت پت ہوں، بس اتنا لایا ہوں. جمعہ کا ایک موقع ملتا تھا مجھے، اس موقع پر لوگوں کو صحیح راستہ بتانے کا ایک جو ہے موقع ملتا تھا، میں اس موقع کا بھرپور استعمال کرتا تھا. حدیث کے اندر آتا ہے جو آدمی حق بولنے کا منع رکھتا ہو، حق بول سکتا ہو لیکن وہ چھپاتا ہو، لوگوں سے حق چھپاتا ہو، حدیث پاک کے اندر آتا ہے میرے دوستو کل قیامت کے دن اس کے پیٹ کو چیرا جائے گا، اس کے پیٹ کے اندر جہنم کی آگ کو ڈالا جائے گا. میرے تو پہلے سے اعمال نہیں ہے میرے دوستو، میں اگر آپ کو کہہ رہا ہوں، صرف آپ کو نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ اس کے اندر میں بھی شامل ہو رہا ہوں. میں کبھی آپ نہیں کہا کرتا، کبھی تو کا لفظ استعمال نہیں کیا کرتا بلکہ یہ کہا کرتا ہوں ہم. میں بھی اس کے اندر شامل ہوں، میں جتنا کہوں گا اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ میرے حق میں دعا فرمائیں. ان سے بہری تمہیں اس سے شادی کرنا پڑے گا. آدھے سیب کے بدلے میں کیا ہو رہا ہے، لنگڑی للی سے شادی کرنا کہتے. اگر وہاں آج کا نوجوان ہوتا اپنے سپنوں کی ملکہ کے سپنوں میں کھو جاتا، اللہ میں دیکھے تو فلاں فلاں کے جیسا سوچیا تھا، یہ کون سا رے بابا مصیبت، ہاں لنگڑی للی اندھی کتے نا، انہیں زبان سے بول نہیں سکتی کتے، انکھیاں سے دیکھ نہیں سکتی کتے. جے حضرت آدھا سے معاف کرو گے تو کیا جی، معذور بیٹی سے بندہ رہنا نکاح، بولتا نہیں بولتا نوجوان، آج کا نوجوان. حضرت نے آنکھ کو نیچے کیا اور فرمایا کہ میں تیار ہوں. ہائے ہائے کیا اللہ والے تھے، کیسے اللہ والے تھے. گاڑی کا ذرا جا کو میرر بازو کی گاڑی والے کو لگ گا، ہمارا غلطی ہماری چھن دے، پلٹ کو کھڑتی ہمیں، دیکھ لوگ جانا ہوتا نہیں کہ جیسے بازو والے ان کے ابا کے نہیں دادا کی عمر کے رندے، کیا کرتا نوجوان پلٹ کر کھڑتا، دیکھ لوگ جانا ہوتا نہیں کہ جیسے حضرت، بولتا نہیں بول. لیکن وہاں دیکھو کیا ہو رہا ہے، اپنے غصے کو پینا سیکھو میرے نوجوان، اپنے غصے کو پینا سیکھو، اپنے غصے کو پینا سیکھو، صبر کے ساتھ کام لو. آپ کو بہت سارے لوگ چھیڑیں گے، چھیڑنے کی کوشش کریں گے، آپ کے اندر کا خون میں مانتا ہوں کہ گرم ہے، لیکن غصے کو پیو، غصے کو پیو. بعض مرتبہ ایسا ہوتا چھوٹا سا میرر لگیا، انہیں کیا کی بولیا، انہیں کیا کی بولیا، ایک ہنگامہ سا کھڑا ہو گیا، نقصان ہوا نہیں ہوا، ہوا نہیں ہوا نقصان. ویسی جگہ میں آرام سے کام لینا، اطمینان سے کام لینا. تو حضرت نے، حضرت جنگی دوست رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ جیسا آپ فرمائے، میں نے آدھا سیب تو کھا لیا ہے، مجھے جو بھی سزا آپ دیں گے اسے بھگتنے کے لیے میں تیار ہوں. حضرت نے فرمایا بیٹھو ابھی نکاح ہوگا، بٹھایا، بٹھا کر نکاح پڑھایا اور کہا کہ جاؤ تمہاری دلہن ہے. بیٹی سے جا کر کہا کہ بیٹی، ایک نوجوان سیب کی معافی کے لیے میرے پاس آیا تھا، میں نے اس سے تمہارا نکاح کر دیا ہے، اب وہ تمہارا شوہر ہو، تم اس کے گھر کی ملکہ ہو، جاؤ اس کی ساتھ چلی جاؤ. رات کا موقع تھا، رات میں اسی باغ میں ایک الگ سا کمرہ جس کے اندر حضرت جنگی دوست رحمت اللہ علیہ کو سونے کے لیے وقت دیا گیا، وہاں جنگی دوست رحمت اللہ علیہ اندر داخل ہوئے. داخل ہوتے ہوئے ادب یہ ہے، گھر کے اندر کوئی ہوں نہ ہو، گھر کے اندر کوئی ہو نہ ہو، داخل ہونے کے آداب میں ادب ہے کہ گھر میں سلام کرتے ہوئے داخل ہوں، اس لیے کہ گھر کے اندر یا تو فرشتے ہوں گے یا تو اچھے جنات ہوں گے. کیا رو بابا ہمارے گھر میں جنات کہتے نا، ڈر جانا نہیں، سمجھ میں یہ بات، جنات کا نہیں سب جگہ ہیں، ہمیں سب بھی جگہ ہے نہیں انسانہ،
ویسا جنات بھی سب جگہ ہیں، ہمارے گھروں میں بھی بسیرا کرتے ہیں، لیکن میرے دوستو ہمیں تکلیف نہیں پہنچاتے۔ سلام اتر کر باہر سے آئے، دروازہ کھولے دھڑم سے اندر نہیں گھسنا۔ کیا کرنا؟ سب سے پہلے سلام کر کر گھسنا۔ حضرت جنگی دوست رحمت اللہ علیہ کو معلوم تھا بیوی کیا ہے، کانوں سے، کانوں سے، ارے بولو، کانوں سے سن نہیں سکتی، زبان سے بول نہیں سکتی، آنکھ سے دیکھ نہیں سکتی، پیروں سے کھڑی نہیں ہو سکتی، پھر بھی سلام کرتے ہوئے اندر داخل ہوتے ہیں، سلام کرتے ہوئے اندر داخل ہوتے ہیں۔ اندر جو لڑکی کھڑی تھی، میری ماں اور بہنوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنا مرد، اپنا شوہر آئے تو اس کے احترام میں اٹھ کر کھڑی ہو جاؤ، یہ بھی عبادت ہے۔ شوہر کے احترام میں بیوی کا اٹھ کر کھڑنا بھی عبادت ہے، بیوی کا مسکرانا بھی عبادت ہے۔ شوہر بیوی کے لیے، بچوں کے لیے باہر ہزاروں مصیبتیں اٹھائے، پریشانیاں اٹھائے، جھوٹ کا سہارا لے، کیا گھر اچھا ہو جائے، گھر اچھا ہو جائے، نمازوں کا وقت آیا نماز چھوڑا، گھر اچھا ہو جائے۔ اب وہ شوہر گھر کے اندر داخل ہوا، بیوی ایسی بیچاری، بیچاری جناب، خوش ہوئی تو کیا انہیں، ورجینل بیوی نہیں تو انہیں بیچاری، انہیں بیچارہ پریشان ہو کو اندر داخل ہوتا، انہیں موٹا مولے لے کو سامنے کھڑکو رہتا، وہ دیکھ کو ٹینشن جانا نہیں، اور ٹینشن آ جانا۔ بعض نوجوان شادیاں سے پہلے ہٹے کٹے رہتے ہیں، شادیاں کے بعد ہارٹ اٹیک آ کے مر جاتے، کھیرے بابا، بیوی کا ٹینشن حضرت، بیوی کا ٹینشن۔ دنیا کی سب سے بڑی دولت بیوی، دنیا کی سب سے بڑی دولت بہترین بیوی ہے۔ میں ماں اور بہنوں سے گزارش کرتا ہوں، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، اللہ کے رسول نے فرمایا دنیا کی سب سے بڑی دولت نیک بیوی ہے۔ میں ماؤں سے گزارش کرتا ہوں، تم نیک بننا چاہتی ہو یا بری بننا چاہتی ہو، اگر نیک بننا چاہتی ہو تو اپنے شوہروں کا احترام کرو۔ ناراضگی آپس میں چل رہی ہو تب بھی شوہر آئے تمہاری رضامندی دکھاؤ، اٹھ کر کھڑی ہو جاؤ۔ تو حضرت جنگی دوست رحمت اللہ علیہ اندر داخل ہوئے، ابا بولے تھے کانا نہیں، انکھیا نہیں، پاوا نہیں، زبان نہیں۔ جیسے ہی اندر داخل ہوئے، سلام کیا، بیوی اٹھ کر کھڑی ہو گئی، جواب دیتے ہوئے، جواب دیتے ہوئے بیوی اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ حضرت جنگی دوست دروازہ بند کر لے بھاگوا گئے باہر، حضرت جنگی دوست رحمت اللہ علیہ دروازہ بند کر لے کو باہر بھاگوا گئے، جا کو بولے سسر صاحب سے، ابا جان جس لڑکی کا ایڈریس آپ نے دیا تھا وہ لڑکی کے بجائے کوئی دوسری لڑکی اندر بیٹھی ہوئی ہے، جو میرے سلام کا جواب سن بھی سکتی ہے، جو اپنی زبان سے سلام کا جواب دے بھی سکتی ہے، اور اپنے پیروں پر اٹھ کر کھڑی بھی ہو سکتی ہے، اور میری طرف دیکھ بھی رہی ہے، یہ کون سی لڑکی اندر آپ نے بٹھا رکھی ہے؟ تو فوراً بیوی اندر سے باہر آئی، ابا کے سامنے، شوہر کے سامنے آئی، اس نے کہا کہ سرتاج، سرتاج ابا نے جو کہا تھا کہ آنکھوں سے اندھی ہوں، زبان سے گونگی ہوں، کانوں سے بہری ہوں، پیروں سے لنگڑی اور لولی ہوں، بالکل صحیح کہا تھا ابا نے، جب سے میں بالی ہوئی ہوں تب سے ان آنکھوں نے کسی غیر مرد کو نہیں دیکھا، اس لحاظ سے میں اندھی ہوں، ان کانوں نے جب سے میں بالی ہوئی ہوں اس وقت سے ان کانوں نے کسی غیر مرد کی آواز نہیں سنی، اس وقت سے میں کیا ہوں، بہری ہوں، یہ پیر جو چل کر تمہاری طرف آئے ہیں جب سے میں بالغ ہوئی ہوں، یہ پیر کبھی بھی کسی غیر محرم کی طرف نہیں چلے ہیں، اس وقت سے میں کیا ہوں، میں پیروں سے لنگڑی ہوں، میں گونگی ہوں، اس زبان کو کبھی بھی کسی غیر مرد کے سامنے میں نے نہیں کھولا، اس اعتبار سے میں کیا ہوں، میں زبان سے گونگی ہوں۔ میرے دوستو، حضرت پیران پیر غوث اعظم دستگیر کا باپ ایسا ہو، ابا ایسے ہو،
جو آدھے سیب کی معافی کروانے کے لیے نکلے ہوں اور ان کی ماں ایسی ہو کہ جو بالغ ہونے کے بعد سے کسی غیر محرم مرد کو نہ دیکھا ہو، کسی غیر محرم مرد کی آواز نہ نکلی ہو، کسی غیر محرم مرد کی طرف چل کر نہ گئی ہو، اس سے پیدا ہونے والی اولاد پیرانے پیر نہیں بنی تو اور کیا بنی؟ اس سے پیدا ہونے والی اولاد پیرانے پیر نہ بنے تو اور کیا بنے گی؟ اور ہمارا گھر کا حال ایسا حضرت، بچہ بہت نافرمان حضرت، بچہ بڑا پریشان کر رہا حضرت، دنیا میں ہر چیز کو برداشت کر لیا حضرت، میرے بچے کے سامنے ہار گا حضرت، میں بولتے نہیں بولتے، کتنے لوگ ہم پریشانی اپنے بچوں کی وجہ سے، ذرا ٹٹولو اپنی زندگی کو، کہیں جو بچہ گناہ کر رہا ہے نا اس میں کہیں میرا حصہ نہ ہو، بچہ گٹکا کھا رہا ہے میرا حصہ ہے اس میں؟ کبھی بھی اچھا خون بعض مرتبہ الا ماشاءاللہ ہو سکتا ہے، جیسا کہ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کیا ہو گیا، نافرمان ہوا، ہو سکتا ہے، چانس ہے، لیکن اکثر ایسا نہیں ہوتا، لیکن آج اکثر ایسا ہو رہا ہے، ہر گھر کے اندر پریشان، کیا سا نہیں حضرت، بچے کے سامنے ہار گا حضرت، بچہ بہت پریشان کر رہا، باہر غلط جوڑان کے ساتھ پڑ گا، اگر تمہیں اس کا جوڑ ہوتے، اگر میں باپ میرے بچے کا دوست ہوتا، اسے باہر کی دوستی کی ضرورت نہ پڑتی، پڑتی اسے ضرورت؟ میں اس کی بات، اس کے منشا کو سمجھ کر بات ماننے والا ہوتا تو اس کے دوستوں کے سامنے اس کے بات کو شیئر کرنے کا اسے موقع نہ ہوتا، ہوتا؟ کون گنہگار ہے؟ ہم. اور پھر میں اگر کہوں تو برا لگے گا، لگے تو لگے، میں کیا کروں، میں قرآن اور حدیث کو کہہ رہا ہوں، قرآن اور حدیث کے تحت میں کہہ رہا ہوں، ہاں یہ اللہ کا گھر ہے، یہاں جھوٹ کہوں اللہ پکڑیں گے، دل دکاؤں اللہ پکڑیں گے، یہ اللہ کا گھر ہے، بازار میں کھڑ کر کوئی آدمی جھوٹ کہتا ہے اسے منافق کہا گیا، وعدہ خلافی کرتا ہے اسے منافق کہا گیا، کسی کا دل دکاتا ہے اسے فاسق کہا گیا، اللہ کے گھر میں کسی کا دل دکا کر میں فاسقوں میں کیسے شمار ہو جاؤں، میں کیوں شمار ہوں؟ لیکن جو کہا جائے گا سچی کہا جائے گا، حقیقت کہا جائے گا، اور سچی بات کہی جائے گی، میں ٹی وی دیکھوں میرا بچے کے سلسلے میں میرا خیال ہے کہ میرا بچہ پیرانے پیر بن جائے، میں بے حیائی کرتا رہوں، میرا بچے کے سلسلے میں خیال ہے کہ میرا بچہ کیا بن جائے، پیرانے پیر بن جائے، وہ مائیں جن کے گودوں میں صحابہ کے قصے ملنا چاہیے تھا، جن کے گودوں میں پیرانے پیر کے قصے ملنا چاہیے تھا، خواجہ معین الدین چشتی کے قصوں کو ماں اپنے گود میں اپنے بچوں کو سناتی، آج وہ ماں بھی پریشان ہے، کیوں؟ بچہ گود میں ہوتا ہے گھر گھر کی کہانی چلتی ہے، بچہ گود میں ہوتا ہے زندگی کی کسوٹیاں سامنے چلتی ہیں، بچہ گود میں ہوتا ہے گندی گانوں کو دیکھتی ہے، بچہ گود میں ہوتا ہے بچہ اپنے سینے سے لگ کر دودھ پیتا رہتا ہے، لیکن ماں کی نگاہ کہاں ہوتی ہے؟ کہاں ہوتی ہے؟ ٹی وی پر، بے حیائی. اب بتاؤ وہاں پیرانے پیر پیدا ہوں گے یا ابو جہل پیدا ہوں گے؟ کیا پیدا ہو؟ یہ بولے تو خراب کی مئی، یہ بولے خراب گئے، اچھا چنا ہوں، اچھا چنا ہاں پروانی بلک جانے تصدیق کر رہے ہیں، اچھا چنا تو یہ بولے تو بھی خراب نہیں ہو سکتا، تو اچھا اچھے بات آنا، یہ تو ماؤں کو کیا کرنا چاہیے، ماؤں کو کیا کرنا چاہیے؟ خدا کی قسم مجاہدوں کی ماؤں سے پوچھو کہ اے مجاہد، جو تیرے اندر اللہ کے دین کے لیے اتنا ولولہ ہے کہ تُو نے اپنی گردن کو کٹانا آسان سمجھا، دین کو مٹنا تُو نے اپنی آنکھوں سے برداشت نہیں کیا، کیا تھا تیرے پاس ایسا ملکہ، ایسا کیا تھا تیرے پاس ایسی جرت؟ تو وہ مجاہد کہے گا کہ میری ماں مجھے میرے بچپن میں گود میں ڈال کر بہادر صحابہ کے قصے سنائے تھے، حضرت ٹیپو سلطان نے چیتے کو چیرا، باپ کو چیرا، دوڑتے ہوئے حضرت حیدر علی آئے، کہا فاطمہ آج ہمارے بچے نے وہ کام کیا جو آج تک کی انسانیت نے نہیں کیا، اچھا وہ کیا سرکار،
وہ کیا کیا سرتاج؟ اماں نے کہا، ابا نے کہا، ہمارے بچے نے بہادری کے ساتھ ایک شیر کو چیرا ہے، ایک دھاڑے مارتے ہوئے شیر کو چیرا ہے۔ بیوی نے کہا، حضرت ٹیپو سلطان کی اماں نے کہا، حضرت فاطمہ نے کہا کہ سرتاج یہ تمہارا کمال نہیں میرا کمال ہے، یہ تمہارا کمال نہیں میرا کمال ہے۔ ٹیپو سلطان نے، حضرت حیدر علی نے پوچھا کہ بتاؤ فاطمہ تو کیسے؟ میں نے جنگ سکھائی، میں نے تلوار بازی سکھائی، میں نے اس کی ایکسرسائز کرائی اور میں نے سب کچھ کیا، اور تمہاری بہادری اور تمہارا کمال؟ کہا کہ سرتاج اصل میں بات یہ ہے کہ آپ کے مشق سے کچھ نہیں ہوتا، آپ کی مشق سے کچھ نہیں ہوتا، اصل ماں تو، اصل مدرسہ تو، اصل ٹریننگ تو گود میں ہوا کرتی ہے، اصل ٹریننگ تو گود میں ہوا کرتی ہے۔ اماں فرماتی ہیں کہ حضرت ٹیپو سلطان جب سے پیدا ہوئے، جب بھی میں اٹھانے کی نیت کرتی تو باوضو ہوا کرتی تھی، میرے بچے کو میں گود میں لٹا کر میری چھاتی سے لگاتی تو بے وضو کبھی میں نے ٹیپو سلطان کو دودھ نہیں پلایا ہے، باوضو دودھ پلایا ہے۔ اور جب تک میرا بچہ دودھ پی لیتا، جب تک میرا بچہ دودھ پی لیتا، اس وقت تک میری زبان سے اللہ کا کلام جاری ہو جاتا۔ ایک بچہ، حضرات علماء اپنی کتابوں کے اندر لکھتے ہیں، ایک ننھا سا چھوٹے سے بچے کو ماں لے جا کر مدرسے میں داخل کرتی ہے، باپ کا انتقال ہو چکا ہوتا ہے، لے جا کر مدرسے میں داخل کرتی ہے۔ حضرت نے پوچھا کہ بچے نے کیا پڑھا؟ ماں نے کہا کہ کچھ نہیں پڑھا۔ اچھا، کچھ بھی نہیں پڑھا؟ کچھ بھی نہیں پڑھا، ابھی بسم اللہ خانی بھی نہیں ہوئی ہے، آپ بھی بسم اللہ خانی کروا دیں۔ چھوڑ کر ماں واپس ہو گئی، استاد بٹھائے، بٹھا کر بچے کو بسم اللہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا۔ بچے نے اعوذ باللہ پڑھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم خود بچے نے پڑھا، سورہ فاتحہ بچے نے پڑھا، سورہ بقرہ بچے نے پڑھا، پڑھتے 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 20 پاروں تک بچے نے اپنی زبان سے پڑھ لیا۔ کتنے پاروں تک؟ 20 پارے۔ اما کیا بول کو گئی ہے؟ ابھی بسم اللہ خانی بھی نہیں ہو کو ہے، لیکن بچہ کیا کر رہا ہے؟ 20 پارے پڑھ رہا ہے۔ اما کو بلا بھیجا استاد نے، یہاں جھوٹ کہتی ہو، بچہ کی بسم اللہ خانی نہیں ہوئی، یہ بچہ تو 20 پاروں کا حافظ نکلا۔ ماں کی آنکھوں سے آنسو آ گئے، ماں کی آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ پوچھا، مائی کیا بات ہے، بتاؤ کیا ہوا؟ انہوں نے کہا کہ بچہ جب تک میرے پیٹ میں تھا، یہ بچہ جب تک میرے پیٹ میں تھا، میں نے 20 پارے حفظ کر لیے تھے، 20 پارے حفظ کر لیے تھے۔ استاد نے کہا، کاش 30 پارے حفظ کر لیتی تو تمہارا بچہ بھی حافظ بن کر پیٹ سے باہر نکلتا۔ ہائے ہائے، بچے کو پیٹ میں رکھ کر گندی فلمیں دیکھنے والی ماں اپنے بچوں کو فرما بردار بنانا چاہتی ہے۔ وہ باپ جو صبح سے لے کر شام تک جس بچے کے لیے اپنی آخرت کو برباد کر رہا ہے، وہ باپ اپنے بچے کے لیے، اپنے بچے کو پیرانے پیر کی شکل میں دیکھنا چاہتا ہے، جبکہ باپ رات میں تھکا ماندہ آ کر بچوں کو بٹھا کر نصیحت نہیں کرتا، بلکہ کیا دیکھتا ہے؟ اللہ معاف کرو، کیا دیکھتا ہے؟ گندی گندی پچھڑے دیکھتا ہے۔ ماں بجائے اولیاء کی لوریاں سناتی، اولیاء کے قصے سناتی، کیا سنا رہی ہے، کیا دیکھ رہی ہے؟ اگر میں یہ کہوں تو برا ہوں میرے دوست، ہاں میں برا ہوں، میں کہوں گا میں ضرور برا ہوں۔ تو انہی بزرگوں میں سے ایک بزرگ تھے، حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ۔ حضرت الیاس صاحب کی سیرت بیان کرنے یہاں تک لایا سو، یہاں تک لایا سو۔ کون تھے معلوم؟ جس کا نام لے کر آج بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضرت الیاس صاحب دعوت و تبلیغ کا کام شروع کرے، جن کو سمجھ میں نہیں آتا اور دعوت و تبلیغ میں نکلنے کے چوراہ ہیں۔ میں ہمارے اتمیان کو نہیں بول رہا ہوں، بس اوپر ٹینک بول رہا ہوں، جو نام لیے تو چپ کے خلاف ہوتا، میں نہیں لیتا، اس لیے کہ مجھے تو کسی کے خلاف کہنا نہیں ہے، اپنا مسلک پیش کرنا ہے، وہ خود ہی نکل جائیں گے باہر۔
سمجھ میں آئی بات؟ لوگ کہتے ہیں کہ یہ کیسی دعوت و تبلیغ ہے جو مسلمانوں میں دعوت دیتی ہے. اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ. ایمان والو مکمل اسلام کے اندر داخل ہو جاؤ. یا ایھا الذین آمنوا ایمان والو ایمان لاؤ. ارے کافر سے کہتا اللہ تبارک و تعالیٰ, ایمان والوں سے کیوں کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ ایمان میں مکمل داخل ہو جاؤ, اسلام میں مکمل داخل ہو جاؤ. مطلب یہی ہے کہ اللہ کے دین کی دعوت جہاں غیر مسلموں کو ہے وہاں پر مسلمانوں کو بھی ہے. اگر لوگ یہ کہہ کر دھوکہ دیتے ہیں کہ دعوت و تبلیغ والے دوسروں کو مسلمانوں میں دعوت دیتے ہیں غیر مسلموں میں دعوت نہیں دیتے, ان کے دھوکے میں نہ آنا. یہ کسی معمولی اللہ والے نے دعوت کو شروع نہیں کیا ہے, بلکہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے دعوت کے کام کو شروع کیا ہے. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کون تھے معلوم؟ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ابا حافظ عالم, حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے چچا حافظ عالم, اور ایک چچا حافظ عالم. حضرت کے اوپر پشت اگر دیکھا جائے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ اللہ والوں کے گھرانے کے, اس کے بعد نیچے کی پشت دیکھا جائے آج تک جتنے بھی لوگ حضرت الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں وہ سب اللہ والے ہیں. حضرت مولانا شیخ زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ جن کی فضائل اعمال کو ہم پڑھتے ہیں وہ کون ہیں؟ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بھتیجے ہیں. حضرت مولانا یحییٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کون ہیں؟ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بھائی ہیں. معمولی ہستی نہیں. حضرت مولانا لطف اللہ صاحب مظہر رشادی دامت برکاتہ ایک مرتبہ فرما رہے تھے کہ میرے ابا حافظ, میری امی حافظ, میرے ابا کے ابا حافظ, میری امی کی امی حافظ, جبکہ وہ بھی حافظ, خود بھی حافظ. حضرت لطف اللہ صاحب بھی کیا ہیں, حافظ. ایک مرتبہ فرما رہے تھے کہ کوئی نہ کوئی مجھے ایک نہ ایک جنت میں کھینچ کر جنت میں چلا جائے گا. حضرت مولانا الیاس صاحب کے کسی اعتراض کی ضرورت نہیں, حضرت مولانا الیاس صاحب کو کسی کی سند کی ضرورت نہیں, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولیاء سے لے کر ان کے اسلاف سے لے کر ان کی نسلوں تک علماء کو پیدا فرمایا. کوئی نہ کوئی ایک عالم, اگر الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے برا کیا ہوتا میرے دوستو نسلوں میں علماء نہ پیدا ہوتے. انہوں نے اچھا کیا, انہوں نے دعوت کا کام شروع کیا جس کی وجہ سے نسلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت زکریا جیسے حضرت زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو پیدا کیا, حضرت یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو پیدا کیا, اور آج تک نظام الدین کی مرکز کے اندر حضرات علماء بیٹھے ہیں, اور دوسرا شورا کے اندر حضرت کے خاندان کے علماء ہیں. یہ سب حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کامیابی اور دعوت و تبلیغ کی کامیابی کا لہراتا ہوا پرچم ہے. آخر الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کون تھے, ان کی ماں کیا تھی؟ فرماتے ہیں ان کی نانی کے عبادت کا عالم یہ تھا کہ بعض مرتبہ ان کی نانی کھانا نہیں کھایا کرتی تھی. گھر میں پوچھا گیا اما جان, نانی بھی حضرت پکارا کرتے تھے, نانی بھی آپ کھانا نہیں کھاتی, پھر آپ کیسے عبادت کرتی ہیں اتنی دیر تک بیٹھ کر؟ تو ان کی نانی فرمایا کرتی ہیں, خود حضرت الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب کے اندر لکھتے ہیں, ان کی نانی فرماتی ہیں کہ بیٹا مجھے دنیا کا کھانا نہ ملے تو کیا ہوا, اللہ کے ذکر سے میرا پیٹ بھر رہی ہوں, اللہ کے ذکر سے میرا پیٹ بھر رہی ہوں. ایک مرتبہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میری نانی کی نماز کی حیثیت کو, میری نانی کی نماز کی صحت کو یعنی سنتوں کا پابند اور واجبات کا پابند, نفلوں کا پابند اور دیگر جتنی بھی چیزیں نماز کے شرائط میں اور سنن میں آتی ہیں ساری چیزوں کا پابند میں نے کسی کو دیکھا تو حضرت مولانا گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا. حضرت مولانا گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کی نماز میں میری نانی کی نماز میں دیکھا کرتا تھا. فرماتے ہیں حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی امی جان مکمل حافظ قرآن تھی.
مکمل حافظ قرآن تھی۔ فرماتے ہیں کہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی امی کا ہر رمضان میں معمول تھا ایک دن میں 40 پارے پڑھتی تھی۔ کتنے پارے؟ 40 پارے۔ ذرا زور سے بولو تاکہ ہمارے گھروں کی عورتوں پر کیا پڑے، اثر پڑے۔ 40 پاروں کی، روزانہ 40 پارے پڑھا کرتی تھی۔ 40 مطلب ایک قرآن ختم ہوتا پھر 10 پارے کیا کر لیتے روزے کے، ایک رمضان میں، ایک ایک دن میں، رمضان کے ایک ایک دن میں۔ فرماتے ہیں رمضان کے ختم ہوتے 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 حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی امی کے 40 قرآن ختم ہو جاتے۔ کتنے قرآن؟ 40 قرآن ختم ہو جاتے۔ اور اس کے علاوہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے امی کا معمول کیا تھا، رمضان کے علاوہ معمول کیا تھا؟ آپ حیران ہو جائیں گے۔ اللہ والوں کی کیا کہتے ہیں، وقت میں برکت دیتا ہے۔ ہمارے وقت میں ہمیں جھکو اٹھے تک 5 منٹ ہو جاتی، بیٹھ کو اٹھے تک 5 منٹ ہو جاتی، کان کی رتی پلٹ تو ہم بات کرے تک 5 منٹ، ہمارے وقت میں برکت نہیں، لیکن اللہ والوں کے وقت میں برکت ہوا کرتی۔ حضرت اشرف علی خان بھی رحمۃ اللہ علیہ نے تقریباً 800 کتابیں لکھی۔ کتنی کتابیں؟ 800 کتابیں لکھیں، اور بعض کتابیں تو ایسی اس کے اندر صرف کتاب کا نام ہے، سو وہ نام کے پیچھے 10-10 جلدیں، 5-5 جلدیں، 2-2 جلدیں، 4-4 جلدیں۔ کیا ان کے وقت میں برکت ہوا کرتی ہے۔ بہرحال امی کا معمول کیا تھا، حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی امی کا معمول یہ تھا، روزانہ کا معمول، روزانہ صبح کو اٹھنے سے لے کر رات میں سونے تک درود شریف 5000 مرتبہ پڑھا کرتی تھی ایک دن میں۔ میری ماؤں سے گزارش کرتا ہوں کہ میری مائیں ان اعمال کو اپنی زندگیوں میں لائیں، پھر آپ کے گھروں سے مولانا الیاس جیسے بچے پیدا ہوں رحمت اللہ علیہ، پھر آپ کے گھروں سے حضرت شیخ زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ جیسے بچے پیدا ہوں گے۔ فرماتے ہیں کہ روزانہ 5000 درودیں پڑھا کرتی تھیں، اور اس میں ذات اللہ کا ذکر 5000 مرتبہ کیا کرتی تھیں، بسم اللہ کا ورد 1900 مرتبہ حضرت الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی امی کیا کرتی تھیں، یا مغنیو 1100 مرتبہ پڑھا کرتی تھی، لا الہ الا اللہ، یہ روز کا الگ الگ دن کا معمول نہیں تھا، ایک دن کا معمول، ایک دن کا معمول، لا الہ الا اللہ کا ورد 1200 مرتبہ کیا کرتی تھی، یا حیو یا قیوم، یہ ذکر ایک دن میں 200 مرتبہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی امی جان پڑھا کرتی تھی، حسبنا اللہ حسبی اللہ نعم الوکیل، اس ورد کو دن میں 500 مرتبہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی امی پڑھا کرتی تھیں، سبحان اللہ 200 مرتبہ، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 100 مرتبہ۔ ان تمام وردوں کے ساتھ حضرت مولانا الیاس صاحب کی والدہ ماجدہ روزانہ ایک قرآن مکمل پڑھا کرتی تھیں، روزانہ ایک قرآن مکمل پڑھا کرتی تھی۔ اگر ہمارے گھروں میں ایسا ہونے لگے تو ہمارے بچوں کا عالم کیا ہو۔ میرا ایک چھوٹا سا بچہ ہے 1.5 سال کا، مدرسے میں رہتا ہے، اکثر مدرسے میں، ہمارا وقت مدرسے میں گزرتا ہے۔ میرا بھی مدرسہ ہے نا، یہاں سے 70 کلومیٹر کے فاصلے پر، اکثر ماحول کا اثر، میرے دوستو ماحول کا اثر۔ وہ بچہ 1.5 سال کا بچہ، اسے کیا آئے گا؟ کچھ نہیں آئے گا، ماں کو پہچانے گا، باپ کو اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ میں بچے کی تعریف نہیں کر رہا ہوں، ماحول بتا رہا ہوں، اپنے ماحول کو بنانے کی کوشش کرو۔ وہ بچہ ہمیشہ، جب بھی بچے قرآن بیٹھ کر حفظ کرتے ہیں، ان بچوں کے ساتھ بیٹھ کر 1.5 سال کا بچہ آ آ آ آ کرتا ہے۔ اس کا وہ معمول کب سے کب تک ہے؟ صبح سے لے کر شام تک ہے۔ تھوڑی دیر اٹھا، کھیلا، پھر بھاگ کر جا کر کام بیٹھ گیا، بچوں کے ساتھ بیٹھ گیا۔ کتنے سال کا بچہ؟ 1.5 سال کا بچہ۔ میری خواہش ہے کہ میرے بچے کو میں حافظ بناؤں، عالم بناؤں، مفتی بناؤں، قاری بناؤں،
بس میرے دوستو میں نے اندازہ اس بات کا لگایا میرے بچے کو دیکھنے کے بعد، بچوں پر ماحول کا اثر پڑتا ہے۔ آپ کے گھر میں ٹی ویاں ہوں گی، اس کا اثر پڑے گا، آپ کے گھر میں گانے ہوں گے، اس کا اثر پڑے گا، آپ کے گھر کے اندر بے دینی ہوگی، آپ کے بچوں پر اس کا اثر پڑے گا، آپ کے گھر کے اندر دھوکا ہوگا، اس کا اثر پڑے گا، جھوٹ ہوگا، اس کا اثر پڑے گا۔ میرے ساتھ ہوا ہے، میرے بچپن میں ہمارے گھر میں ایک گالی دیتے تھے، وہ زبان میں چل چکی تھی گالی، بہرحال اللہ کے گھر میں بولنا مناسب نہیں ہے۔ میں 4 یا 5 سال کا بچہ، آج بھی بول کو ہنستے سبھی، آج بھی گھر میں بول کو میرا مذاق اڑاتی کبھی کبھی، انہیں جا کو ایسا ہوتا اگر کو کون سوچے تھے کیا۔ وہ گالی ہمیشہ استعمال کرتے تھے، زیادہ بڑی گالی بھی نہیں تھی، معمولی گالی تھی، لیکن ایک دن میں نے اس گالی کو پورے مجمع کے سامنے پیش کیا، کیا کہ بات بات میں ایسا کیا کہ اٹھا کو گالی دے دے، مجھے معلوم بھی نہیں تھا کہ یہ گالی ہے۔ پھر ہمارے پھپھیرے بھائی صاحب نے کھانے کا چمچہ لے کر وہ بجایا، وہ بجایا، وہ بجایا، آج تک وہ باجا یاد ہے، آج تک وہ باجا یاد ہے۔ اور پھر وہ گالی نکالنا کا تو ڈر ہوتا مجھے، تو بچوں پر کس کا اثر پڑتا ہے؟ ماحول کا اثر پڑتا ہے۔ بہرحال یہ حضرت الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا قصہ میں نے کیوں پیش کیا؟ تاکہ دعوت و تبلیغ کی اہمیت ہمارے دلوں کے اندر آئے، کیسے ولی نے دعوت و تبلیغ کو شروع کیا اور آج زور و شوروں سے دعوت و تبلیغ کا کام چل رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ چھوٹی سی، بہت سارے لوگوں کے دلوں میں ہوگا کیا حضرت انس لڑکوں میں، نہیں نہیں میرے دوستو، یہ اللہ والے آپس میں بیٹھیں گے انشاءاللہ اس کا حل نکلے گا۔ لیکن دعوت کے کام کی طرف دیکھو، اختلافات کی طرف ہمیں کیا نہیں کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، نہیں دیکھنا ہے، ہمیں اللہ والوں کی طرف دیکھنا ہے، اللہ والوں کے کام کی طرف دیکھنا ہے۔ یہ کام ایک نہج والا کام ہے، چاہے وہ کوئی بھی کریں، چاہے شورا والے کریں، چاہے امارت والے کریں، ہر کوئی کام اللہ کا کام کر رہا ہے۔ جا کر کوئی فلم کی دعوت نہیں دے رہا ہے، جا کر کوئی کیا نہیں کر رہا، زنا کی دعوت نہیں دے رہا ہے، بلکہ جا کر کس کی دعوت دے رہا ہے؟ بھائی ہماری جماعت آئی ہے، اللہ کے گھر کو آ جاؤ، بیٹھو، بیٹھ کر ہم لوگ اللہ کے گھر کے اندر اللہ کا مذاکرہ کریں گے، رسول اللہ کا مذاکرہ۔ دور دور تک یہ جماعتیں جاتی ہیں، اپنی بیوی کو چھوڑ کر، بچوں کو چھوڑ کر، مصیبتوں کو برداشت کر کر، کئی جماعت کے ساتھی تو جماعت میں نکلنے کے بعد بیمار ہو کر کئیوں کا انتقال ہو جاتا ہے، لیکن ان کا دفن وہی ہوتا ہے، گھر کو واپس جنازہ بھی نہیں جاتا۔ تو یہ دعوت و تبلیغ ہے، اور شروع کرنے والے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ اس میں دو چیزیں ہمیں ملتی ہیں، ایک اپنے گھر کے ماحول کو بنانا، اپنے گھر کے ماحول کے اندر دینداری کو لانا، دوسرا اب کل پرسوں ہفتہ اتوار کیا ہے، کیا ہے ذرا بولو، ذرا زور سے بولو، اجتماع ہے رزاق صاحب پارلے میں، کل ہفتے کے دن اور اتوار کے دن، دو دن ہمارا حلقے کا اجتماع ہے، تو اس اجتماع میں ہم شریک ہوں گے، اور ہمارا شریک ہونا بھی حضرت کے لیے کیا ہوگا، باعث نجات ہوگا، اور ہماری زندگی کے لیے بھی باعث نجات ہوگا۔ وہ ہجوم، وہ بغیر اشتہار کے، کہیں اشتہار آپ نے آج تک اجتماع کا اشتہار دیکھا ہے؟ کہیں دعوت و تبلیغ کے اجتماع کا اشتہار دیکھا ہے؟ اب چند نوجوانوں نے، چند نوجوانوں نے دعوت کے کام میں لگے ہوئے، کوئی ویسا کام نہیں کرتا، لیکن چند نوجوانوں نے جو میسج بنا کر اجتماع کا میسج جوش میں آ کر سینڈ کرتے ہیں، لیکن اب 1 سال یا 2 سال سے دیکھنے میں آ رہا ہے، ورنہ اس سے پہلے تک نہ کوئی میسج ہوا کرتا تھا، نہ کوئی اشتہار ہوا کرتا تھا۔ ایک رام لیلا کے میدان میں جمانے کے لیے جمعیت کا جلسہ ہوا، رام لیلا کے، ہاں وہ بھی دین کا کام ہے، رام لیلا کے میدان میں جمانے کے لیے پورے ہندوستان میں جلسے کیے گئے، اور سب کو دعوت دی گئی کہ آؤ اجتماع میں، ہمارے کس میں آؤ، اس جلسے میں آؤ، رام لیلا کے میدان میں آؤ، وہاں پر ایک مسلم ایکتا کا منچ سجے گا، وہاں سے ہم۔ لیکن اجتماع کے سلسلے میں آج تک ایک جلسہ ہم نے نہیں دیکھا، دیکھا کسی نے، کسی نے دیکھا ہے جلسہ؟ ایک جلسہ نہیں، ایک اشتہار نہیں، اور ایک پمفلیٹ نہیں، اور ایک میسج نہیں۔ 2 سال سے چھوڑو، 2 سال کی بات نہیں، ہمیں پرانا پرانا لیں گے، ٹھیک ہے، پھر بھی اتنے سارے لوگ جا کر اجتماع میں جمع ہوتے ہیں،
یہی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے مقبولیت کی علامت. یہ اللہ کو پسند ہے, اسی لیے امت کا دل اللہ کدھر مائل کرتے ہیں, کدھر مائل کرتے ہیں, اجتماع کی طرف مائل کرتے ہیں. دعوت میں لگا ہے وہ بھی جا رہا ہے, جو دعوت میں نہیں لگا ہے وہ بھی جا رہا ہے, تاجر بھی جا رہا ہے, ملازم بھی جا رہا ہے, بعض لوگ تو چھٹیاں ڈال کر جا رہے ہیں. کتنی اچھی بات ہے. تو میں آپ حضرات کو میری طرف سے بھی, میں چونکہ خطیب ہوں, کیا حضرت تمہیں دعوت دینی نہ کر کو نہیں بولنا, میں خطیب صاحب میں بولنا چاہیے. اب انہوں دعوت کے ساتھ یہاں تو گھر گھر تک پہنچ کر دعوت دیے, دیے نہیں دیے, تو میں اپنی طرف سے دعوت دے رہا ہوں اور ہماری مسجد والوں کی طرف سے دعوت دے رہا ہوں کہ آپ کل اجتماع میں انشاءاللہ شرکت کریں گے. آج شب گزاری ہے, آج رات سے, آج عصر سے روانگی شروع ہو جائے گی. رات میں وہاں پر جو ہے قیام کا انتظام ہوگا, جو حضرات بسہولت آج پہنچ سکتے ہوں وہ پہنچیں, اور وہاں جانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت ساری باتیں اللہ والوں کی زبانوں سے آئیں گی اور بہت سارے تقاضے ہمارے سامنے آئیں گے. اور ایک آخری میں آپ سے میں گزارش کروں گا کہ وہاں پر ملک کی سلامتی, مسلمانوں کی حفاظت, دین کی حفاظت کے لیے خاص کر دعا کریں. جو بھی دعائیں اجتماع میں کی جاتی ہیں, ہم نے 99.9% بلکہ 100% ان دعاؤں کو قبول ہوتے ہوئے دیکھا ہے. اس لیے میں آپ سے گزارش کروں گا, ایک تو آپ وہاں پہنچیں, وہاں پہنچنے کے بعد ملک کی سلامتی اور اس کی حفاظت کے لیے دعا فرمائیں. آمین. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. آخر میں مسجد کے چندے کی گزارش ہے, آپ لوگ چندہ دے رہے ہیں الحمدللہ, اخراجات مسجد کے پورے ہو رہے ہیں, لیکن میرے دوستو کچھ اخراجات میں اور بھی زیادہ کچھ پریشانیاں ہیں. مکمل اخراجات کو آپ کا چندہ نہیں ہو رہا ہے. آپ سے گزارش کرتا ہوں جاتے ہوئے زیادہ سے زیادہ مسجد کا تعاون فرماتے ہوئے جائیں. آپ یہ نہ سوچیں یہ تو ہر جمعہ کا مسئلہ لکو چنارے بابا ہے, لیکن مسجد کے خرچے بھی کیا ہو کو ہی ہمیشہ سے لگو ہی انشاءاللہ ہمیشہ لگے رہیں گے. تو آپ حضرات سے گزارش ہے جاتے ہوئے زیادہ سے زیادہ مسجد کا تعاون فرماتے ہوئے جائیں. اور اب آج کی دعا میں, آج نماز کے بعد کی دعا میں خصوصیت کے ساتھ بابری مسجد کے فیصلے کی دعا کریں. آج 11 بجے سے سنوائی شروع ہو چکی ہے بابری مسجد کی, شاید 1 بجے تک وہ سنوائی, 1 بجے یا 1:30 بجے تک سنوائی تھی, اللہ بہتر جانتا ہے کیا ہوا. ہم تو اللہ کے گھر میں دربار میں عبادت کے لیے آئے ہیں, عبادت کے بعد ہاتھ اٹھائیں. حضور نے فرمایا عبادت کے بعد جو بھی دعا مانگی جاتی ہے اللہ تعالیٰ اسے قبول فرماتے ہیں. بہرحال آج بابری مسجد کے لیے خصوصی دعا فرمائیں اور کل کے اجتماع کی کامیابی کے لیے بھی دعا فرمائیں. آمین. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب